اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم آج تین جنوری دو ہزار پچیس سلسلہ درس قرآن کو ہم سورت البقارہ کی آیت نمبر ون سیونٹی ایٹ سے ہی جوڑیں گے پچھلے سیشن میں ہم لوگوں نے اس آیت کے پہلے حصے پر بات کی تھی جس میں اللہ نے بیان فرمایا ہے یا ایوہ الذین آ کتب قطبہ القصاص فی القِسوس اے وہ لوگوں جنہوں نے امن دیا جنہوں نے بے خوف کیا قطبہ علیکم القصاص تم پر قصاص لکھ دیا گیا ہے فرض کر دیا گیا ہے فی القتل قتل کے معاملے میں جس کا جو ترجمہ ہے ہم لوگوں نے سمجھ لیا تھا کہ قتلہ یعنی وہ جن کو قتل کر دیا گیا ان کے بارے میں قصاص تم پر لکھ دیا گیا ہے اور قصاص کا معنی پھر میں نے بیان کیا تھا کہ قصاص عربی زبان کے اندر کسی کے پیچھے پیچھے چلے جانا جیسے کہ کوئی مجرم اگر جم کرتا ہے تو اس کے پیچھے لگ جاتا ہے وہ ادارہ جس کا کام جرم کو اس کی انتہا تک پہنچانا ہوتا ہے تو ہم نے یہاں پر یہ بات بھی سمجھی تھی کہ یا الذین آمنو قرآن نے یہاں پر کہا اور کسی کے ذہن میں بھی یہ نہیں آتا کہ ہر شخص اس کا ذمہ دار بن گیا ہے بلکہ ہمیشہ معاشرے کے ریاست کے جو ادارے ہیں ان کے بارے میں ہی ہم نے اس آیت کو اٹھایا ہے کہ ان کی ذمہ داری ہے جو امن کے ذمہ دار ہیں وہ اس قاتل کا اس کے جرم کا تعقب کریں گے اس تعقب کے لیے قرآن قطبہ علی علیکم القصاص کہا اور بہترین قانون قرآن نے یہاں بیان کیا ہے اس کے بعد قرآن نے کہا الحر بالحر والعبد بالعبد والانسا بالانسا اور یہاں پر بھی ایک سیر حاصل بحث ہوئی تھی کہ ان لوگوں کا رد جو کہتے ہیں کہ اس آیت سے آپ ترجمہ کر کے قرآن کے مبین ہونے کا دعویٰ ثابت نہیں کر سکتے وہ کہتے ہیں کہ یہ آیت ایسی ہے کہ جس کا ترجمہ کرنے سے آپ ہمیشہ قاصر رہیں گے آپ کو لازمی یا تو روایت حدیث کا سہارا لینا پڑے گا یا پھر صلح صالحین جن کو ہم صلح صالحین اور بہتر بتاتے ہیں آپ کو ان کے مطابق اس کا ترجمہ کرنا پڑے گا ورنہ آپ ترجمہ نہیں کر سکتے تو اس پر بھی ہم نے بات کر لی تھی کہ آپ اگر اس الحر بالحری کو دیکھ لیں تو معلوم ہو جائے گا کہ الحر یہاں انویسٹیگیشن کے بارے میں ایک سنہری اصول بتایا جا رہا ہے کہ اگر کوئی شخص حر ہے آزاد ہے یا میں نے کہا تھا کہ وہ شخص جو معاشرے کے اندر اشرافیہ کے طبقے سے تعلق رکھتا ہے تو وہ اگر کسی جرم کے اندر پایا جائے گا تو اس کے ساتھ بھی قصاص والا معاملہ ہوگا اس کے ساتھ بھی اس جرم کی انویسٹیگیشن کی جائے گی اس کا تعاقب کیا جائے گا اس کو انتہا تک پہنچایا جائے گا تاکہ معاشرے کے اندر جو خرابی پیدا کرنے کی کوشش کی گئی ہے اس مناصور کو ختم کیا جا سکے تو الحر بالحر دونوں ہی لام تعریف کے ساتھ پروپر ناؤن آئے ہیں یعنی کہ الحر کے بارے میں جو بات آئی ہے وہی بات بالحر کے بارے میں ہے کوئی الگ نہیں ہے کہ میں اس سے اب یہاں پر اختلاف ثابت کرنا شروع کر دوں وہ بالکل غلط سوچ ہے ولابد بلابد ابد ہے تو عبد کے ساتھ بھی قصاص والا معاملہ ہوگا یعنی وہ لوگ میں نے کہا تھا کہ اشرافیہ کے مقابلے میں اگر ہم اس کو ترجمہ مڈل کلاس کرتے ہیں تو ترجمہ بالکل صحیح ہوگا یعنی وہ لوگ کہ جو لوگوں کے لیے ہمواریاں آسانیاں پیدا کرنے والے ہیں اپنی سروسس دینے والے ہیں جو نوکریاں کرنے والے ہیں وہ مڈل کلاس طبقہ اگر اس طبقے سے تعلق رکھے گا تو اس کے ساتھ بھی قساس والا معاملہ ہوگا آپ دونوں ترجمہ کر کے دیکھ لیجئے آزاد کر کے دیکھ لیجئے اور غلام کر کے دیکھ لیجئے اور جو میں نے ترجمہ بتایا ہے آپ اس کو رکھ کے دیکھ لیجئے جو زیادہ آپ کو معاشرے سے حقیقت سے قریب تر نظر آئے اسی کے مطابق آیات کو سمجھ لیجیے. سو نہری اصول قرآن نے بیان کر دیے ہیں ولاً بالعنسا کمزور طبقہ جس کو معاشرے نے دبایا ہوا ہے کمزور طبقہ ہے اس کو عربی زبان میں بھی حمزہ نون سا سے تعبیر کیا جاتا ہے تو کمزور طبقہ ہے تو کمزور طبقے کے ساتھ بھی انویسٹیگیشن یعنی کہ قصاص والا معاملہ ہوگا اس کے جرم کی بھی معاقبت کی جائے گی تعاقب کیا جائے گا اس کے جرم کے بارے میں بھی یہی رویہ رکھا جائے گا جو رویہ الحر کے بارے میں رکھا گیا تھا جو رویہ عبد کے بارے میں رکھا گیا تھا وہی رویہ الحر کے بارے میں بھی رکھا جائے گا یہ بات ذہن نشین رکھنے والی ہے اس کے بعد اللہ بیان فرماتا ہے فمن عُفِيَ لہو من أَخِيهِ شَيْءٌ ان بِالْمَعْرُوفِ کہ جس کو بھی اپنے بھائی کے معاملے میں یا اپنے بھائی کی طرف سے کوئی بھی چیز کیا کسی بھی چیز میں درگزر کر دیا گیا معاف کر دیا گیا فتبہ بالمعروف تو معروف طریقے سے پورا کر دینا ہے اتباع کرنا ہے و إِلَيْهِ بِإِحْسَانِ احسان ادا کا لفظ تو ہم جانتے ہیں عربی زبان سے ہی اردو زبان میں آیا ہے ادا کر دے ادائیگی ہے یا ادا کر دینا ہے اللہ اس کی طرف احسان کے ساتھ توازن کے ساتھ اب یہ جو آیت کا ترجمہ میں نے بیان کیا فمن عُفِيَ لَهُ پس جس کو اس کے بھائی کی طرف سے کسی بھی چیز میں معافی دے دی جائے یا معافی دے دی گئی یہاں سے ہمارے ہاں ایک قانون یہ بنایا گیا ہے اور یہ قانون اگر دیکھا جائے قرآن کی روشنی میں تو ہم اس کے اس پہ سے بھی جائزہ لیتے ہیں پہلے میں اس قانون کی بات کر لوں ہمارے ہاں جو معاشرے میں قانون بنایا گیا ہے کہ اگر کسی کو کسی مرنے والے کے ورثا کی طرف سے معاف کر دیا جاتا ہے اور اس سے کچھ بدلہ لے لیا جاتا ہے یا مکمل معافی کا اعلان کر دیا جاتا ہے تو ہمیں بتایا جاتا ہے کہ ریاست اب مجبور ہے کیونکہ وہ ریاست للہیت کے اوپر قائم ہے اب اس کا کام یہ ہوگا کہ وہ معافی کا اعلان کر کے اس مجرم کو اس جرم سے خلاصی دے دی جائے گی وہ ریاست اس مجرم کو آزاد کر دے گی کیونکہ اس کا پورا اختیار دے دیا گیا ہے مقتول کے ورسہ کو اور دلیل میں یہ والی آیت پیش کر دیا تھی جس کو اس کے بھائی کی طرف سے کسی بھی چیز میں معاف کر دیا گیا اور یہ آپ آئی دن دیکھ رہے ہوتے ہیں مختلف معاشرے مختلف اقوام ایک ہی ملک کے اندر رہ رہی ہوتی ہیں وہاں پر جب یہ آپ قانون رائج کر دیں گے تو زمین کے مسئلے پر لڑ جانے والے بھائی یا قتل کر دینے جو والے لوگ ہوتے ہیں اپنے رشتہ داروں کو اپنے بھائیوں کو اپنی بہنوں کو تو اس کے تو وارث وہی ہو گئے جنہیں اس نے قتل کیا ہے اپنے بھائی کو قتل کر دینے والا وہ تو خود ورثا کے اندر شامل تھا پھر اس کے ورثاء کے اندر اس کے ماں یا باپ کو دیکھنے کی طرف جایا جاتا ہے چلیں اس کے ورثا کو اس کے میاں بیوی کی طرف لے جایا جاتا ہے بیوی کی طرف یا بچوں کی طرف کہ ان سے معلوم کر لیا جائے اب وہ کیا چاہتے ہیں تو آپ کو تو معلوم ہے جب خاندانی مسائل کھڑے ہوتے ہیں تو پتہ نہیں کیا کیا منتیں اور ترلے کر لیے جاتے ہیں کہ چلو یہ بھائی تھا غلطی ہو گئی معاف کر دو اگر یہ والا قانون لاگو کر دیا جائے تو ایسے معاشرے ایسے قومیں ایسی زبان والے جہاں پر یہ جائیداد کی جھگڑے چلتے رہتے ہیں زمین کے اوپر کسی کی جان لے لینا یہ ایک بہت ہی معمولی بات گمان کی جاتی ہے ایسے لوگوں کے درمیان میں اس قانون کو لاگو کیسے کیا جا سکتا ہے جو ہمیں بتایا جا رہا ہے جان سے مار دیا اب اس کو بولیں گے اس کو دیت دے گے نا اس کی جان چھوڑ دو اس کو معاف کر دو تو یہ تو آئے دن کے ہمارے سامنے ہمارے مشاہدے میں چیزیں آ رہی ہوتی ہیں تو اس کے حساب سے آپ سمجھ لیں کہ یہ بالکل غلط ہے قرآن نے یہاں پر معاشرے میں جو ریاست قائم ہے اس کی ذمہ داری لگائی ہے کہ وہ قصاص کا معاملہ طے کرے گی وہ قصاص کے عمل کو لوگوں میں رائج کرے گی اور مکمل قانون کی پاسداری یہ ذمہ داری یا یوہ لذینہ آمنوں کی ہے قتل کے معاملے کے اندر قرآن نے ایک مقام پہ بیان فرمایا ہے جس کو قتل کے دو اقسام بیان کی ہیں ایک کو کہا ہے قتل خطا اور ایک کو کہا ہے قتل عامد اس مقام پہ قرآن فرماتا ہے وما کان علی مَن خطا ان آپ وہاں جا کے دیکھ لیجئے جہاں پہ قتل خطا کی بات آئی ہے تو یہ بات بالکل واضح ہو جاتی ہے اور ٹھیک بیٹھتی بھی ہے کہ اگر کسی سے خطا کی بنیاد پہ کوئی قتل ہو جاتا ہے تو اس سے یہ والا معاملہ کیا جائے کہ دیت لے لی جائے یا جو اس میں دیگر احکام آیت میں لکھے ہوئے ہیں یہ اس وقت ہو سکتا ہے جب کہ قتل خطا کی بنیاد پر کیا جائے لیکن اگر قتل جو ہے وہ عمدن کیا جا رہا ہے تو وہاں پر قرآن نے بیان فرمایا ہے وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنَمْ متعمدن جس نے عمدن قصن کسی سہارے کی بنیاد پر بل ارادہ کسی کا قتل کر دیا اور ایسے شخص کا قتل خاص طور پر کہ جو خود بھی امن دینے والا تھا یہاں پر اس بات کو ذہن نشین رکھنا ہے یہاں مؤمنن کا مطلب وہ والا ایمان نہیں ہے جس میں لوگ مسالک میں اور مذاہب کے تفریق میں بٹ جاتے ہیں اس بات کو ذہن میں سب سے پہلے رکھ لیجئے یہاں پر وہی مؤمنن ہیں جو یہاں پر یا یازین آمنو ہے یعنی وہ لوگ جو بے خوف کر دینے والے تھے جو معاشرے میں امن دینے والے تھے یہ ان کے بارے میں بات ہے یہاں پر کوئی عقیدے یا فکر کے بارے میں بات نہیں ہو رہی ہے یہاں پر عمل کی بنیاد پر امن دینے والے کی بات ہو رہی ہے کہ وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنَمْ مُتَعَمِّدًا فزاح جہنم نہ تو اس کا تعلق مرنے کے بعد کا ہے اور نہ ہی یہ مؤمنن جو لفظ آیا ہے یہ عقید و فکر سے تعلق رکھتا ہے یہ تو معاشرے میں رہنے والے لوگوں کے بارے میں قرآن نے وہ سنہری اصول بتا دیے ہیں کہ وَمَنْ یکت الماً مُتَعَمِّدًا فَجَزَاءُ جَهَنَّمُ جہان فِيهَا کہ جس نے بھی کسی امن دینے والے معاشرے میں ایسے شخص کا قتل کر دیا ایسے شخص کے معاملات کو بگاڑ کے رکھ دیا کہ جو خود بھی امن کا خواہاں تھا اور امن دینے والا تھا معاشرے میں فساد کرنے والا یا مفسد نہیں تھا اگر اس کا قتل کر دیا ہے تو ایسے قاتل کی جزا کیا ہوگی جہنم اس کی جزا ہے اس کی زندگیوں میں بندش لگا دی جائے گی خالدن فیا اس بندش کے اندر اس کو رکھا جائے گا یہ اس میں رہے گا اس کا کوئی تعلق مرنے کے بعد سے نہیں ہے پہلی بات تو یہ ذہن نشی نہ کیے گا یہ جو قانون کے سنہری اصول ہیں جو قرآن بیان فرما رہا ہے تو قرآن تو میں یکن متآمدن اور قتلِ خطا کہہ کر خود ہی اس کے درمیان میں فرق کر دیا ہے کہ جو ہمارے ہاں عام معافی کی بات کر لی جاتی ہے اس کا کوئی تعلق اس آیت سے نہیں ہے جو دلیل پیش کرتے ہیں وہ بھی غلط طریقے سے اس آیت سے استدلال کر رہے ہیں جب وہ کہتا ہے فمن عفی لہو من عقیحی شعیون جس کو اس کے بھائی کی طرف سے کسی بھی چیز میں معاف کر دیا گیا اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے اوپر ریاست کی طرف سے وہ سزا اس کا نفاذ کرنے کا حکم جاری ہو چکا ہے جو ریاست ہے وہ حرکت میں آ چکی ہے اس کے اس عمل کے خلاف اس کے اس جرم کے خلاف البتہ وہاں پر معاملہ ایسا آ رہا ہے کہ اس نے معاملہ جو قتل والا ہے یہ قتل خطا کی بنیاد پر کیونکہ وہاں پر تفصیل اس کی موجود ہے جو میں نے آیت پیش کی ہے تو اگر ایسے معاملے کے اندر اس کو اپنے بھائی کی طرف سے اچھا ہی کا لفظ آیا نا اس کا مطلب صرف وہ نہیں ہے ورثا اگر آپ اس کے ورسہ بھی لے لیتے ہیں تو ٹھیک ہے وہ بھی اس کے اندر شامل ہو جائیں گے اخیہی کے اندر اخن عربی زبان کے اندر ہم مقصد ہم مشرب کو کہا جاتا ہے تو ہم مقصد ہم مشرب کے اندر وہ شخص بھی آ سکتا ہے کہ جو اس معاملے کا فیصلہ کرنے والا ہو اگر اس کی طرف سے بھی کسی بھی چیز کے اندر معافی کا اعلان کیا گیا ہے یا حکم دیا گیا ہے یا کسی چیز کو معاف کر دیا گیا ہے کیونکہ یہاں پر جو لفظ آیا ہے بن اخیہ شعی کسی بھی چیز میں یعنی اس کے اوپر وہ جرم کا معاملہ قاتل کا جو معاملہ ہے وہ سزائے موت والا نہیں ہے کیونکہ یہاں اس میں سے یہ نہیں آ کسی بھی چیز کے اندر کیونکہ موت کی سزا میں کسی بھی چیز کا کوئی معاملہ بنتا ہی نہیں ہے موت کی سزا یا تو ہوتی ہے یا نہیں ہوتی ہے اس میں سے کسی چیز کی کمی نہیں ہو سکتی ہے یہ اس سزا کی بات کی جا رہی ہے جس میں ریاست نے اس کو یا تو تاوان اس کے اوپر عائد کیا ہے یا اس کے اوپر کوئی ایسی سزا عائد کی ہے جس میں کچھ کمی متوقع ہو جب تو یہ اس عیات کا اطلاق ہو سکتا ہے اس فیصلے کے اوپر اگر آپ اس کو عمومی طور پر رائج کر دیں تو معاشرے کے اندر تو انار کی پھیل جائے گی معاشرے میں تو انتشار برپا ہو جائے گا ہر شخص دوسرے کو مار کے اس کے خاندان سے معافی کروانے کے لیے سارے جتن کر لے گا اس کو تو معلوم ہوگا کہ یہ مارنے والا میرے گھر کا وارث ہے تو میں چاہے اپنے گھر کے اندر جو کچھ ہے وہ خرچ کر کے اس کی جان بچا لوں وہ تو ہر کام کرنے سے بھی گریز نہیں کرے گا جو کام وہ کر سکتا ہے تو یہ عام معافی کا اعلان نہیں ہے یہ ایسے سزا کے اندر بات کی جا رہی ہے جس میں اس کے اوپر کوئی تاوان یا کوئی ایسی قید مقرر کی گئی ہے جس میں کمی متوقع ہو سکے جب ہی اس آیت کا مفہوم بنے گا فمن عُفِيَ لَهُ من أَخِيهِ شَيْئُن جس کو اس کے بھائی کی طرف سے اس کے ہم مقصد ہم مشرب اس معاملے کے اندر وہ شامل تھا ایسے شخص کی طرف سے کسی بھی چیز میں معافی دے دی جائے تو فتح بالمعروف تو جس کے ساتھ یہ معاملہ کیا جا رہا ہے جو مجرم ہے یا ملزم ہے اس کا کام یہ ہے کہ معروف طریقے سے جس طریقے سے وہ کام کیا جاتا ہے ہر معاشرے کا ہر ریاست کا ہر زمانے کا اپنا قانون ہوتا ہے کسی بھی چیز کو لے کر چلنے کا اس کو معروف کہتے ہیں فتبہ بالمعروف معروف طریقے سے اس کا کام کیا ہے کہ وہ اس جاری کردہ حکام کو جاری کردہ حکم کو پورا کرنے کا مجاز ہوگا فتبہ بالمعروف وہ اتباع کرے گا اس فیصلے کی جو دیا جا رہا ہے معروف طریقے سے وعدہ ان لے ہی بھی احسان اور جس چیز کو ادا کرنے کا حکم دیا جائے گا اس کی ذمہ داری ہے کہ احسان کے ساتھ بنیادی چیز کے بتائیے بھی احسان بالکل توازن کو مکمل رکھتے ہوئے وہ اس کی ادائیگی بھی کرے گا تو آپ اس آیت کی ضمن میں یہ بات سمجھ لیجئے کہ یہاں پر اس معافی کا اعلان نہیں ہو رہا جو ہمارے ہم مجرمین کو چھڑانے کے لیے یہ جو ایک چال چل چکی ہے یہ چلن چل چکا ہے یہ اس کی بات نہیں ہے بلکہ یہ تو بہت ہی بہترین قسم کا ایک اصول قرآن نے بیان کر دیا ہے آگے بیان کرتا ہے اللہ ذالک تخفیف من ربکم ورحمہ تخفیف کی کیا ہی بات قرآن نے یہاں پر کہہ دی ہے کہ تمہارے رب کی طرف سے یہ تخفیف ہے کمی کا معاملہ ہے اور ظاہر کمی کا معاملہ ایسے ہی شخص کے لیے ہو سکتا ہے کہ جس سے کوئی معاملہ بلا ارادہ سرزد ہو چکا ہو جس کا تو مقصد و منشے یہ تھا کہ میں اس کی جان لے لوں اس کے لیے یہ معاملہ تخفیف کا تو ہو ہی نہیں سکتا ذالک تخفیف من ربکم ورحمہ کے لفظ پر آپ غور کر لیجئے رحمت کا مطلب ہوتا ہے کہ اس کے اندر کمی تھی اس کمی کو پورا کرنے کے لیے تمہارے رب کی طرف سے یہ ایک تخفیف رکھی گئی ہے جو اپنے آپ کو مکمل سمجھ کے کامل سمجھ کے کسی کا قتل کر دے گا اس کے لیے تو رحمت کا لفظ ہی نہیں آئے گا تو ذالک تخفیف تخفیفن میں یہ تمہارے رب کی طرف سے ایک تخفیف ہے کمی کر دینے والا معاملہ ہے اور رحمت ہے تاکہ وہ کمزوری جو تمہارے اندر ہے اس کے اندر تکمیل ہو جائے فمنی قدا بادہ ذالک لیکن معاملہ کیا ہے کہ اگر اس کے ہونے کے بعد بھی جس نے حد سے بڑھنے کی کوشش کی پھر سے قانون کی خلاف ورزی کی اس کو بتا دیا گیا تھا کہ تمہارے پر یہ چارجز لگے ہیں تمہیں اس تاوان کو پورا کرنا ہے جرمانہ پے کرنا ہے یا تمہیں اتنا جو سزا دی جا رہی ہے اس کو پوری کرنی ہے اس کو کرنے کے بعد بھی یا اس معاملے کے اندر بھی دونوں چیزوں پہ رکھ لیجیے بعد ادا علی گڑھ حد سے بڑھنے کی کوشش کی قانون کو توڑنے کی کوشش کی فَلَهُ عذاب عَلِيمٌ تو ریاست کی ذمہ داری ہے کہ اس کو دردناک عذاب کی تصویر بنا کر رکھ دے فَلَهُ عَذَابٌ عذاب کا قطعاً مطلب یہ نہیں ہے کہ مرنے کے بعد اس کو اللہ عذاب دے گا اللہ نے تو آپ کو دنیا میں قانون دیا ہی اس لیے کہ آپ عدل کے پیمانوں کو برابر رکھیں اگر اس کو سارا غم خود ہی کرنا ہوتا تو اتنی بڑی ہدایت دینے کی یا ہدایت نامہ نازل کرنے کی ضرورت ہی کیوں پیش آتی ہے تو وہ تو کہہ رہا ہے فلاح عذاب تو اس کے لیے دردناک عذاب ہے یہ عذاب کی ذمہ داری بھی یا ایو لذینہ آمنوں والوں کی ہی ہے جو امن کے ذمہ دار قرار پائے ہیں اور آگے فرما دیتا ہے وَلَكُمْ فِي فلقصواسی حیات اور تمہارے لیے قصاص والے معاملے میں زندگی پنہا ہے تمہارے لیے کساس میں زندگی ہے اس کو تو قرآن نے کیسا بیان فرمایا تھا امن حَيَاهَا فَكَأَنَّمَا حَيَ النَّاسَ جَمِيعًا جس نے بھی ایک کو زندہ کر دیا گویا کہ اس نے انسانیت کو زندہ کر دیا امن قَتَلَ نَفْسًا فَكَأَنَّمَا قَتَلَ النَّاسَ جَمِيعًا جس نے ایک شخص کی زندگی کو بگاڑ کے رکھ دیا گویا کہ اس نے انسانیت کو تمام کی تمام انسانیت کو بگاڑ کر رکھ دیا قتل کر دیا پہلے کے زمانے میں جا کر ذرا تاریخ کے پنے تو پلٹنے کی کوشش کریں ورق گردانی کریں ذرا تاریخ کی کس طرح انسانیت کی تزلیل کی جا رہی ہوتی تھی کسی شخص کا کوئی حق موجود نہیں تھا جس کا جس کو ماننے کا دل چاہتا تھا وہ مار کے نکل جاتا تھا طاقت کی بنیاد پر معاشرے قائم تھے جس کے ہاتھ میں لاتھی ہے اسی کی بھینس وہی والی مثال سادی جاتی تھی ان معاشروں کے اندر جان کی کوئی قیمت ہی نہیں تھی اللہ کی طرف سے یہ سنہری اصول بیان کیے گئے جنہوں نے اس کو اپنایا انہوں نے اپنے معاشرے کو مثالی معاشرہ بنا کر دکھایا اس نے انسانیت کی قدر کو پہچاننے کا حکم فرمایا کہ انسانیت کی قدر کو پہچانا جائے وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بنی آدم کے اندر اس نے یہی پیغام دیا ہے اس نے انسانیت کی قدر کو لوگوں کے سامنے بیان کر دیا ہے جس قدر سے وہ ناشنا ہو چکے تھے اور جو جانتے تھے وہ اتنا جانتے تھے کہ میں انسان ہوں اور میری ہی قدر کی جائے ان کی نظروں میں بھی دوسرے انسان کی قدر نہیں تھی آج تو کھڑے ہو کے لوگ باتیں کر دیتے نا کہ بھائی اللہ نے بیان فرمایا ہے کتبہ علی کو کی سواس تو کیا اس سے پہلے لوگ کہ نہیں کرتے تھے نہیں کرتے تھے بھائی نہیں کرتے تھے جو دعوے کر رہے ہوتے ہیں کہ آج اللہ نے کیا اگر اللہ نہیں بتاتا تو کیا لوگ یتیم کے مال کھا لیتے ہیں اگر اللہ نہیں بتاتا تو کیا لوگ قتل کی انویسٹیگیشن نہیں کرتے وہ سمجھتے ہیں کہ اس زمانے کے اندر انسان کی سوچ کوئی نئی سوچ ہو چکی ہے ان کو یہ معلوم نہیں ہے کہ آج وہ جو سوچ رہے ہیں یہ سوچ تو ہمیشہ سے چلی آ رہی ہے انسانت کے اندر سے وہ کچھ نیا نہیں سوچ رہے ہیں جو یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم نے کوئی نئی بات سوچ کے بیان کر دی ہے ان سے پوچھیں جو انسانیت کی تظلیل کیا کرتے تھے اور اس کے خون کی ان کی نظر میں کوئی اہمیت نہیں تھی جب جا کے آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ سنہری اصول کس بنیاد پر بیان کیے گئے ہیں اور اس کو اپنانے والوں نے کیسے انسانیتی قدر لوگوں میں روشناس کروائی ہے جو آج وہ لوگ بھی کھڑے ہو کے کہتے ہیں کہ یہ کوئی نئے اصول دھوڑی ہیں کہ اگر اللہ نہیں بتاتا تو کیا کیا ہوتا کون سا فرق پڑ جاتا یہ فرق پڑ جاتا کہ آپ کے پاس سوچنے کے لیے وہ سوچ ہی نہیں ہوتی کہ آپ آج کھڑے ہو کے یہ باتیں کر لیتے وہ سمجھتے یہی ہیں بیچارے کہ شاید ہمارے پاس جو سوچ ہے وہ دنیا میں انوکی سوچ ہے اس دنیا کے اندر جب انسان پیدا ہو جاتا ہے تو وہ سمجھتا ہے کہ یہ جو دنیا ہے بس یہ میری زندگی سے ہی شروع ہوئی تھی اور میرے مرنے کے بعد ختم ہو جائے گی اتنی ہی سوچ ہوتی ہے انسان کی وہ یہی سمجھ رہا ہوتا ہے کہ جب سے میں پیدا ہوا ہوں بس یہ دنیا اسی ٹائم سے شروع ہوئی ہے اور جب میں مر جاؤں گا تو میری دنیا اس ٹائم پر ختم ہو جائے گی جتنا میں نے سوچ لیا وہ کوئی نیا سوچا ہے جو پہلے سوچا ہی نہ گیا ہو اسی بنیاد پر کھڑے ہو اعتراض کرنا شروع کر دیتے ہیں اس ٹائپ کے نہ تو آج کی کوئی سوچ نہیں, نہیں ہے اور نہ ہی یہ جو قانون بنائے جا رہے ہیں یہ کوئی لوگوں نے خود سے تیار کیے ہیں بلکہ یہ وہی کلام جلا آ رہا ہے یہ وہی ہدایات ہیں جو اللہ برسا برس سے لوگوں کے سامنے پیش کیے جا رہا ہے جنہوں نے اس کو سمجھا جنہوں نے اس کی قدر کو پہچانا انہوں نے مثالی معاشر بنایا پہلے بھی اور آج بھی بنا کر بیٹھے ہیں اس بات کو ذہن میں رکھیں وَلَكُمْ فِي فلقساسی حَيَاتِ جب وہ کہہ رہا ہے كساس میں حیات ہے تو ایسے ہی معاشر حیات ہیں جن میں یہ كساس والا معاملہ موجود ہے جہاں انصاف کے ترازو طاقتور کے لیے تو بلکل بلند ہو جاتے ہیں اس کو لے کے چلتے ہیں اور جو کمزور ہوتا ہے اس کے لیے انصاف کے پلڑوں کے اندر کوئی حرکت نہیں آتی ہے وہاں جا کر دیکھیں کہ حیات ہے یا وہ معاشرہ اپنی موت خود مر چکا ہے یا اولی الالباب کہتا ہے آگے الباب تو بنا ہی عربی زبان میں لام با اور با سے ہے اردو زبان میں تو ہم پڑھتے ہیں لب لباب اس کا مطلب ہم جانتے ہیں لب لباب کا مطلب ہوتا ہے کسی جس کا خالص مغز یعنی خلاصے کا بھی خلاصہ ہوتا ہے جس کو آپ کنکلوژن کہتے ہیں انگلی زبان کے اندر خلاصے کا بھی خلاصہ عربی اردو زبان میں لب لباب کہلاتا ہے لبن عربی زبان کے اندر کہتے ہی کسی چیز کے خالص حصے کو ہیں کسی جسم کے گودے کو کہا جاتا ہے جو بنیاد رکھتا ہے اس ہڈی میں حرکت دینے کا اس کو عربی زبان میں لبن کہتے ہیں جم جانے کو لبن کہتے ہیں عربی زبان کے اندر یعنی جب وہ اولو الالباب کہتا ہے یا الالباب تو ایسے لوگوں کو مخاطب کرتا ہے کہ جو معاشرے میں مختلف تجربات کرنے کے بعد اس نتیجے پر پہنچ چکے ہیں کہ ہاں یہ بات درست ہے کہ وَلَكُمْ فِي ساتھ حَيَاتٌ حیاتن یہ بالکل عملی میدان میں اپنے بات کو ثابت کر سکتا ہے کہ ہاں اسی کے اندر معاشرے کی حیات پنہا ہے عملی میدان میں یہ بات ثابت ہو کر ہی رہتی ہے اس کو یا عدل الالباب کو مخاطب کیا وہ جان جائیں گے جو تجربات و مشاہدات کر چکے ہیں جو چیزوں کے نچوڑ نکالنے والے ہیں ان کو یا الالباب کہا جاتا ہے قرآن ان کو مخاطب کرتا ہے کہ جان لو اے علل الالباب کہ ساس میں حیات ہے لعلکم تتکون شاید کہ تم اس طریقے سے قانون کی نگہداشت کرنے والے بن جاؤ چیزوں کی نگہداشت کرنے والے بن لعلکم تتکون تو قصاص کا جو اصول ان دو آیات کے اندر بتایا گیا ہے یہ بہت ہی جامع اور ایک سنہری اصول ہے اور جن معاشروں میں آج بھی کے زمانے کے اندر بھی یہ چیزیں رائج نہیں ہیں آپ ان کا جائزہ لے لیجیے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ اس اصول کی کیا اہمیت ہے اس قانون کی کیا اہمیت ہے جہاں جہاں اشرافیہ اپنا قانون نافذ کرنے کی کوشش کرتی ہیں اپنے آپ کو بچانے کے لیے ہر حربہ استعمال کر سکتی ہیں ان معاشروں کے اندر زندگی نہیں ہوتی ہے ان معاشروں میں حیات نہیں ہوتی ہے وہ معاشرے دنیا کے اندر اپنے مقام کو قائم نہیں رکھ سکتے ہیں وہ ہم جانتے ہیں کیسے کیسے معاشرے آج کے زمانے کے اندر بھی موجود ہیں تو آیت نمبر 179 تک یہ بات میں نے رکھی ہے آ, کوشش تو کی ہے اپنی بات آ, بیان کرنے کی قرآن کو سامنے رکھ کر قرآن کی ان دو آیات کو ہم اگر دیکھیں گے تو اس کے اندر تو بیان کرنے والے اور بھی بیان کر جاتے ہیں میں نے تو مختصر بیان کرنے کی کوشش کی اپنی بساط کے مطابق بہرحال تو مزید کوئی بات رہ جائے گی تو میں اگلی کلاس میں بیان کر دوں گا اس کے بعد کی آیات میں بھی قطبہ علی گم آیا ہے تو اس کو پھر اگلی کلاس میں لیتے ہیں آج یہاں تک رکھتے ہیں اس کو